کفن میت کو نمائلہ کرنا کیوں
اس نے رہنا ہے قیامت کے سحر ہونے تک. جیو جیو مولا رنگ لاوی. آئے لحد کفن میت کن میلا کرنا کیوں؟ اس نے رہنا ہے قیامت کے سحر ہونے تک. وت غائب توازمنی آئے نکیرائن تم بھی تحمل برتو یہ تو خاموش ہے مولا کو خبر ہونے تک. سیالکوٹ پاکستان دا مرکز ہے دور دور تو تشریف فرمائے ہو. میں جانا مجلس جنت بن جاوے میں تو اڑا مہمان ہاں نہ میرے تے مجلس مکنی ہے. ایک میرا بھائی بیٹھا ہے چھوٹا میں تو بیا میرا واجب الاحترام بزرگ بیٹھن اور بڑے بڑے مداح خان اپنے اپنے رنگ بیان کرے سن جیوے جیوے مدینیا دا عطا کیتا ہے. مظلوم دی مجلس شغل تماشا نہیں. اگر دو گھنٹے تو مسلے تے نہیں بیٹھ سکدا تیری آمد دا فائدہ ہی نہیں. دو گھنٹے بولنا ثواب ہے توہین نہیں. ذات وچ فرق نہیں آندا. میں چودھری تے ملک بن ویسا راجا تے ہور بن ویسا مخدوما ہور بن ویسا میں نہیں آندا. میرے ایک بچاؤ جوانی نا اسی ذاکر ہے سانو پتہ لگ جائے دا خیال کتا ہے اسا تہاڈے کتے آئے ہیں. ہاں اسا کوئی قبرستان وچ نہ آئے کھڑے جیندے بیٹھے ہو دیکھتے بیٹھے ہو. اکی وی ہن زبان ہی ہے زبان نہ ہوئے ہاتھ تہن. اچھا جڑا زبان نال توہین سمجھے دے ہاتھ تہن. تیرا چیوا امام فرمائے دے میرے دادا علی دا ذکر کوئی کر رہا ہوئے کوئی کر رہا ہوئے جائے سونی زبان نال نارا چمارے تا چڑتی آئی. امام فرمائے دے قیامت تک اس زبان وچ لکنت نہیں آونی. شاباش جی مراو زندگی درا زمن یا میں کوئی انتظار نہیں کراونی مولا اے گنگی علی علی کرے دا بیٹھا سونا وے تے تسا زبان لے نہ کرو نا محسوس نہیں کرنا تے ادھا دا فٹ اگ ہو جا. شاباش میں کوئی دیر نہیں کرے دا چونکہ ذکر اگ تھوڑا جا اگا این دا سٹیج ذرا اچھی نہ لاون تو آپ کوئی تکلیف تھی دیئے اتا دے دے ستا کو تکلیف تھی دیئے جگہ لے دے. یہ ہے نا اچھی سٹیج ہوں دیئے سیاسی یہ مظلوم دی سٹیج ہے برابر نال برابر سرکار نہ دا ذکر ہوئے. اجازت ہے سرکار اجازت ہے مجلس جنت بن جاوے کیونکہ میں تہاڈا مہمان ہاں مسافر نہ. جتا عباس دا علم ہے اتھا ذاکر دا گھر ہے. جتا کوئی ٹورا پھرنا لگا میں ذمہ وار نہیں. جرا ذکر سننا ہے میں نے حق کی دعا کرے سے روپایاں تو پڑھ کے پھر فرمائشی مسائے پڑھ دا. آج دی مجلسی بہت بڑے شہر پاکستان دے دسرا چانا بطول کسے نوا دے. شاباش شاباش زندہ رہو بھائی. بطول کسے نوا دے جڑا زبان ہی رکھدا ہو سی تے نہ بولے سی حکم بارما پوچھ سی. اے میں کبھی نہیں آکھیا جو بولے مومن ہے تے میں کو گھر تے دکھ ہو سی. سگریٹ پیوا میں تے نشہ تھیوے میرے شاگرد کو. عام لوگ آدھے وزن نا جی تو نہ بولے سے تو میں کو گھر تے دکھ پہنچی. اوے نارا ہوں نہیں میں راٹی پیتا ہے کیوں لگ گئی ہے. یہ ہے نا سگریٹ جو میں پیوا نشہ میرے شاگرد کو تھیوے. مولا رہا گیا یا یہ چورت ہوئے کہ اے بھی بولنن اے بھی پنگنن پتول کسے نو آدن پتول اسے نو آدن. میرے رے خیاتی ہوئے جی میں انتے چیچے دے دے میں تو اڈکی تے محسوس ہی نہ کرے جیند رہو بھئی. پتول اسے نو آدن چاہتی پچپن تو لے کے لحد تک ایک نماز قضا نہ ہو گئے ہو کو بطول. شاباش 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 میں راضی ہوں میں راضی ہوں. بطول اسے نوا دن میرے بعد فضائل دے سمندر میں کو نالا چا سمجھو سمندر کا کیا بات ہے. میں چاہتا میرا حصہ ہی ہو جاوے. ہر بندہ توڑ دے علی علی کرے. دوسری بات ہے بطول اسے نوا دن آنکھیں دے ہو جاوے. شاباش
شہباز وسدا رہے جیند رہو جیند رہو بطول حسین وادن آنکھے تے ہو جاوے ثبوت دیوا میں نہیں آگا عالم نہیں آگا مجتہد نہیں آگا قرآن آگا ہے قرآن یہ مجلس درس کا ہے درس کا کوئی شے حاصل کرنی پو دیئے پہلی بطول ہے مریم مریم نو خالق نے بیٹا تا کیتا ہے بغیر شوہر دے بیٹا نبی بھی ہے معصوم بھی ہے اجن تے کوئی شک ہوئے بارہویں دی انتظار چ بیٹھا بھی نہیں کہ چپ بیٹھے میں کوئی دکھ پہنچتا ہے نہ میں ٹھڈا گا کرا دینا کسی مومن نو ہومن دینا تمہیں پتا ہے نا قدردانا مولا تھوڑی زندگی دراز رکھے پہلی بطول مریم جہاں خالق بیٹا دیتے سردارا ہو اون قوم آ گئی ہے مریم تو پاک رہا ہے تو شریف آوے تے قوم دی توہین کیتی ہے بچہ کتوں لائی بچہ کتوں لائی قرآن آدھے مریم ویکھی نہیں مریم پاک بھی نہیں کیتی مریم در زمین در چہرہ ہے اشارے نال آ جائے اس سے بچے تو پوچھ لاؤ اس سے بچے تو پوچھ لاؤ جدن ایک جرم دوسرا مذاق ایک جرم کی تھی دوسرا مذاق کر دیئے رات بچہ گندہ پہ ہن کنیاں بولیندہ ہے ہن دس اسی قتل کر دیئے دہانو سردار کھڑوتا قوم دا سردار جے کو خالق دے وے عقل ہی دیندہ ہے ایک جدے بچہ نار سنتا پہ بولیندہ ہے بولنا تا انجھے نہیں سی ماں تے بیٹے نو قتل کر دے توجہ ساری قوم اسے بچے دو ویکھے بچہ تو کونے کہندا پترے کدا ہے قرآن آدھے اگے ماں دے پاسے نال سویا ہویا اور اٹھی بیٹھے گٹھنیا دے بھر ایک ہاتھ بلند کر کے آدھے میں نبی آ شاباش مسجد مولا رنگ شاباش میں نبی آ بسم اللہ بہتا دی چنگا نصیب ہے سارے پاتے جلے گنگے ہوں انہوں ڈور رہے ہوں تو گنگے ہیں ڈور رہنا ہے شکریہ دا کر توجہ مولا پڑی زندگی دراز رکھے شریف ہوگا پہلی بطول مریم دوجی بطول حسنین دی ماں بزرگ عید دی رات چوری آئیے اما صبح عید سجا پوشاکا کوئی نہیں بات یاد ہے بطول آنکھے دے ہو جاوے پوشاکا دا نام ہے کنڈی ہلی ہے تئی دروازے تے گئی ہے کون میں حسنین دا در شاباز پوشاکا دیتیا واپس والی کئی قدمہ نے فاصل تے گئی ملائکہ دے والا جڑے واپس والی کیوں بلائی اگر دور تو آیا عید دن نے کپڑے لائے آیا مزدوری اور یہ کپڑے تائیں دیتے ہیں وہ تے نہیں دیتے تھا بڑے سردار ہیں لیکن سیتے مائے ہیں مائے رمضان جو روزے بھی رکھے ہیں کپڑے بھی زندر یا دن بڑا سی کپڑے لائے ویسا کریم ہیں لجپالی کرے سے انہوں نے وہاں یاک میرا آمڑی ویکھو اپنی شانی ویکھو سیال کوٹے تھے میں کچھ لینا چاہنا پڑھے لکھے لوگوں ہر بندے میرے پاس وکڑے باوے شیئے کہ باوے سنیئے آدھیا کنہ تک نہیں جان دیئے میں دے دیا شہباز شہباز میں دے دیا کوئی نقدی نہیں نیتے مرپے نہیں نیتے گزرے ہو یا واقعہ یاد دیوائیس آدھیا تینوں گل بھول گئیے تیرا میرا ہے لین دین تیہ میرا کچھ ادھار دین آدھا میں کی ادھار دین آدھا تینوں گل بھول گئیے تو تین راتی مغرب دے ٹائم آنداری آمیں کسے میں لے آدھا میں یتیمہ کسے میں لے آدھا میں اسیرہ شہباز مسدہ رہو بھئی مالا تو جو زندگی دراز رکھے میں تنہوں منٹی نام کھڑو من دے دی جو کچھ وہ دین دیا ہے میں دے دیا ان جوان بزرگ تا سمجھ گئے بچوں کو تا سیندہ پیا تائیت ملیکہ تا لین دین کیا بھائی آدھیے پیڑ مسکین تو آیا ہمیں جدہ دار حسنائی آئین دیما دے تک پندرہ روٹیاں میں دیتیاں حیران نہ تھی کر یاد آدھے ہی کرو کیمت یوں
ہے واہ واہ بھائی واہ کر پاکی آدی آدی مزدوری رکھ گن چولیاں دی ویکھو باقی رقام والا مزدوری رکھ گئے چولی میں کپا کی رقم زمین پکڑ میں جرا صبح کا نام بولا ہر بندہ علی علی نہ کرے تو میں شرازی تو لاکھ پنی نہیں بھائی ہر چہرے تے نگاہ میں کہے تو داغ لینی ہے جڑا مومن بیٹھا ہے ادا اتنا رتبہ کتھو ملنا ہے اتنا رتبہ کتھو ملنا ہے دریا دیے میں کو پھیر سدے حسنین دا بابا صحابہ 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 جیو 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 میں دخا یا میں خالق چنیا نام میں ہاتھ تھوون تطہیر دی چادر میں ہورا کرن سلام دیا دیے میری گود بستر جنت دا میں دی ہے بھیگی اس غلام میں انگلی پکڑ کے ویلے بچ ودا ترد دین سرا جی جی مولا نا دینا بھی جی ہو جی جی سبحان اللہ صاحب شکریہ جناب شکریہ جناب شکریہ گل سنو یہ فرنٹ بولنے میری کوئی کامیابی نہیں میں توڑ پہ جانا علی علی کروں ہاں علی علی کر اگر پن ممبر تے وعدہ ہے ایک کریم ایم این ایم پی دی تقریر ہوئے تے اٹھی اٹھی زندہ بات کردا ہے پتہ نہیں کیڑے ویلے لہدن علی تے علی دے پتراں دی تعریف ہوئے تے چپ تے ٹکٹ کیسے لاون ویسے اچھے یا علی میں کو ٹکٹ دے علی آکسی میری تو سنا تے خاموش آوے اور میں تیرے امتحان گندا اگر رتبہ کتو مل رہی رتبہ کتو مل رہی تیا دیے میں ہب شیتے ترس کیتا ہے شاباز حیاتی ہوئی پانچ پاک جا پنجا نورا میری زیارت کیتے سکدیاں ہیں جنت فردوس جہور دیا دیا مجا حصہ سورت تارچ میں اودا نام مستورا اے تھوڑا شان رسول دے تے دفزا میں مشکور نہیں ربائی تو میں ہن پڑھ لیے آپ بزرگ آزادار ربائی میں ہن پڑھنی ہے مجلے جنت بن جاوے معلوم تھی سی مجلے شروع ہن پہ پہنچی ہے یہ تائی دنیا تو ٹری ہے امام باقر جنازہ پڑھے امام قبر چلا ہے امام تلقین پڑھیے نکی رین سوال و جواب کتے جوان آ گئے تائی اٹھی بیٹھی ہے ادب و حیا دا سر چکا ہے تائی آ دیے جے آ گئے ہوتا بسم اللہ شاباش شاباش اے جنت دیے رضوان سر ٹھہر ونو تے رک جاؤ میں دے آئے بیٹھ مہمان تو جی جیو اجازت ہے بڑا مصحب مصحب میں ڈکا پڑھنا ہے حکم ملا ہے علی دی دھی دی پہلی پیشی سنوا برداشت کر سے سال کوٹ غیرت مند علاقہ جتے جتے جگہ ملے بیٹھ باندھے ونجو اتائی سنو سین اب دی پہلی پیشی
شریف دی دھی دی پہلی پیشی. اجازت ہے بابا جی؟ بھائی وسیم آج ان لوگوں کو میں مکان دینا. عام صاحب سننے والے کوئی گھر نہیں جڑا پریشان نہ ہوئے، کوئی شخص نہیں جا کو تکلیف نہ ہوئے. جھولی پھیلا پن مولا پٹواری صاحب اور ماجد عباس مولا انہوں کی زندگی دراز رکھے، انہوں کو میں دعوت دسا جتھا ان آ کے مجلس باون میں مسائب پیا پڑھتا پنو جیڑی غرض لایا وہ جھولیاں پھیلا کہ المند درمیان چا تو مکان دے. تو خالی اٹھ گئی ہو میں زری چمی نہیں، تو غیرت مند سروے نے بے موسمی لٹی ہے علی دی تھی. شاباش، شرم نہیں کرنا. اب بزرگ بہت اوکھا مسائب ہے، میں نہ پڑا حکم نہ ملتا تھا ترائے دربار چھتری بازار ڈٹھن علی ددھیا. سمجھ آ گئی بھی؟ شاباش رومانا دا پہلا دربار کوفہ جتا علی دی تھی پیو دے لہجے چ رونی ہوئی. آ بچہ مجھے دیکھو حیاتی ہوئی اتو وڈے کایا پڑھنا یہ مومن ان تو ہی پن بھیڑی بھرا رکھ دے ساڈے نال پردہ دار ہوئے اسا وسوں دا راہ نہ گھندے. کوئی سلام چکرے آ دے کیوں کی تائی کیا سجاد گھٹ غیرت مندہ یہ ممبر حسین تے میرے بعد مورخ زاکر بیٹھے بڑا بزرگ یہ علم پکڑی کھڑا میں انڈیا دے لکھنؤ دے عالم تو سنا قرآن چا کھڑا وہ کہ پاکستانی آؤ دو مقام سجاد تے ایسے آئیں سجاد فرمیندے میں امام نہ ہو وہاں میں مر جا وہاں. اور برداشت کرے تو آکھا پہلا مقام شام غریبا جدا بغیر اجازت شمرا کے زینب دی چادر اتاری ہے. مزدارا ہے حوصلہ حوصلہ ماتم کر رہا اجر تو میں بہن تے نہیں آیا بس جی جی اور تیرے بچڑے جی میں کیوں شرمانا بیٹھا ہے آج جوانا تو آجے حصے دا بہن ہے دو چھا چھا واہ بھائی واہ بڑی منظور مجلس جی بغیر اجازت شمر خیمے جو تاخر تھا ہے تے بی بی دی چادر اتاری اس بی بی سجاد تے جھڑ پئی ہے بی بی اجے نیندر نہ کر اٹھی دیکھ زینب لٹی گئی ہے. ہائے او میں صدقے تھی وا او میں پتر قربان کر دے وا میں صاحب سنا لا دیکھو شرم آ جاؤ زمین دے دیکھے آج جوان کالے کپڑے پا کے اجے دام ہی منائی بیٹھا ہے تے میں کو کے دربار سنا میں نامی پڑھدا قدردان علی دی تھی رنگ لاوی دوچھا مقام کیڑا ہے جڑے رباب کو کوفہ دی بے غیرت عورت پتھر مارا ہے. ہائے ہائے او میں صدقے تھی وا رو کے اجے اٹھی دیکھ ماں اجڑ گئی ائی. حوصلہ حوصلہ تے بڑی مقام دے بڑی جی نہ کرا حسین تینوں رنگ لاوے حسیال کوٹ اسے دھرتی دے لوگ آؤ پہلا دربار کوفہ جتا خطبہ پڑھس علی دے لہجت میرے مولا دا ایک صحابی ہے جدا نام عبداللہ ہے اے اکھا تو نابینا ہے ایک جنگ جمالچ اکھ زائد تیس ایک جنگ سفینچ جدا علی دا لہجت سنس جلدی نال گھرو بہ رہے سجے وکھے دیوارہ نال ہتھ مارس حکل مارس لوگا کیا میرے خاندان جو کوئی کھڑوتا ہے ایک بچہ دوڑے سردار کیا حکم ہے آدھے مدت بعد اپنے سردار علی دا لہجا پیا سن دا میں دا ہاتھ پکڑ کے لے چل علی دا کیڑا پتر آ گئے آدھے شکر اکھا کو نہیں علی دا پتر نہیں علی دی دھی آ گئے. او میں صدا کو جاما او میں صدا کو جاما اجوانی رجمانے شاباش رو مرالا علی دی دھی آ گئی ہے پہلا دربار کوفہ دوسرا دربار اسکلان سین سینب تو روایت ہے میں کو علم دی قسم ہے میں کو کتھائی دکھ نہیں آیا بی بی آجے میں مر بنیا میں اسکلان دے گورنر دی پیشی چنا وہا اے بغیرت سینب کو تو لال بولا ہے. ہائے ہائے بی آجے تو نا دیتا حسین وطن نہ چھوڑیا تریچا دربار شام جتا سکینہ پیر چاہی دی آئی رکھ دیا جب میں تھک
پہیا میں آ گیا وین جو بچے رو بڑھا لے پہلے تواجہ حصے دا وین ہے کالے کپڑے پاتی بیٹھے ہو آج دہ ہی منائی بیٹھے ہو سٹیج دا نازم ہے ازاد آ رہے جیڑے بارہ محرم دا دین تھا ہے سجاد کو سڈے اکبر دے قاتل سجاد ڈاؤ دسویں دن تیرے بابے اکبر نو سیرا پایا اکبر دی شادی دے زیور ان ساڈے کول موجود وہ اکبر دی بارات تے اٹھا گئے یہ ہی نی زیور کچھ تو چپا جڑے بجدے نی پردہ دارا کو پوا اب اٹھڑا ماتم کرن والا زیور اتنے وزنی ہیں 23 سال دے جوان دی کمر جھک گئی ہے کچھ پتر جوان ہسلا ایک منٹ میں کو گھا واڑے باقی گٹھڑی آئی رکھی اس ایویں ٹورا ہے دادی دادی فضا جی دادی مری ہاں اے زیوارن پھپھی زینب کو آگ پردہ دارا کو پوا اکبر دی پرات دور لے ونی او مر جاسو ایسے ویلے سنن والا زیور نوے ہیں مستورا اٹھی ہیں آ کے ہلا پائے او میں پتر قربان کرا بی بی زیور دی گٹھ کھولی ہے ایک زیور چل دیے وقت ہر مستور دے چہرے نوے دیے اج پہلے پواما کسے نو اصغر دی ماں کو پواما سی تے دفعہ کٹھے قاسم دی ماں کو پواما آکسی ٹکڑے ہیں اکبر دی ماں کو پواما آکسی میری نسل مک گئی ہے اگر میں پواما سعید دی بیوی کو میرا داج لٹا گئے خور دی جھی کو پواما داسی مہمانا آکھا لفظ بزرگا اجر سجے دی بیٹھی آئی جو نو میندی آلے ہاتھ پر آماتا ہے میں کو پوا نہ میرا ساورا رہ گئے نہ میرا پیک شاباش یہ کون ہے قاسم دی پنری ہے ان دے بعد 4 سال دی بچی زیور پائیں آدھے بابے کو نکھاور میں نہیں آئے اکبر دی شادی دے زیور ملن اے کیا سن دا بیٹھے کنا کو شرم آدھا بیٹھے محمل میں پڑھن تو سسیال کور جو لوگ ہو تو سنیو سمجھے سرے کی جو محملوں کو آدھن اٹھو وے پلان ہوئے کچاوا ہوئے اے نہ پلانے نہ کچاوا پتھر دے لئی اکھا گھنٹا زینب اٹھ دے نال کھڑی رہیے سجے ویکھس کھبے ویکھس مقتد منہ کر کے دی عباس اکبر آؤ میں کو سوار کرو ہم مارو ایسے بڑھڑا اگو ایک پورے رنگ دا اٹھا اپنی بولی جو وین کر کے دے حیوان آؤ سنبھل کے اٹھائے انہ دا ریحا کوئی نہیں شاباش رومان اللہ بچہ ماتم کرن اللہ علی دی دھی رنگ لاوی بس اکبر دی پرات روانہ تھائیے میں کتا گیا نہیں میں واسطہ دے نہیں اکبر دی پرات روانہ تھائیے 120 مزدور ہے 85 بچہ ہیں ہاتھ این رچے ہوئے کربلا جو کوفہ 45 میلی سیدنا 47 قضیہ تھا ہے کوفہ دا پہلا چوک 5 لاکھ بدماش دا مجمع میں صدقے تھی وہاں کوفہ دا پہلا چوک 5 لاکھ بدماش دا مجمع قبلہ پا کر مجلسی مجتہد لکھ گئے اتنی بھیڑ وتھی ہے جناب سجاد پھپھی دے محمل دی مہار چھوڑ دیتی ہے آ کے پیو دی سانگ خلائیس آدھے اکبر دی پرچھی کٹھی آئی قاسم دے ٹکڑے چڑے نہیں اصغر دا تیر کٹھائی وہ سانگ تے آکھ باندھ نہ کر میں دوئی دیکھ میرا بھیڑی دوئی ویک زیندہ رائے اور زندگی دراز ہوئی کیوں شرمادہ بیٹھا ہے ایویں روجی میں تیرا باہمہ چاہتا ہے اجر راجی کے سانگ نئے سلائی جو زینب دوڑی آدھ یہ سانگ چھوڑ اصغر دی ماں جھڑ پڑی سانگ چھوڑی اس بزرگا اوکھا وائل پر ہڑالا آوے تبھی بھی جھڑی ہوئیے لباس دا رنگ تبدیلے ایک پاس زینب پکڑے بے پاس سجاد پکڑے اما کیوں جھڑی آدھ یہ میں کو کوفہ دی بغیرت عورت پتھر مارے جنہیں پتھر دا نام ہے آدھے ترتیب کیوں چھوڑی آئی آ بچہ حیاتی ہوئی جتنی دکھی ماں ہوئے پتر دے کو بیان نہیں کرن دی مطلب ہے پتر دا جگر پھٹ جاوے لیکن رباب ہی ٹھٹھی کے سجاد دے گل وچ بہ پائے برداشت کرے سے علی دی دھی جان دیے بی بی آدھے اکبر قرآن نمبر صاحب دا پتھران دی
برسات گنوں گئے نکھڑ ماما تو بال بی بی آج سجاد سکینہ نہیں لب دی تے بازار دی بھیڑ راہر والا جی سجاد سکینہ نہیں لب دی بازار دی بھیڑ بچارے بی بی آج ہونیا پھیڑی عزت تھا گئے سائن دواستے اے وائن نہ سون او وائن سون جتا مجل سا مقوے دیئے جوانا جڑے دوجہ چاوکا ہے عیسائیہ دا محلہ ہے چار عیسائیہ اور تین مکانہ نہ چکتا تے چریا کھڑیئے جوے اکبر دی چاند کو آندھا دیچانے ہاں تو پھول ٹھائے پائیں چولیاں چو پھول ٹھائے پائیں مکان دی چاند تو تھک ریتا رے جڑا چوان دی سواری دیوار پکڑی بدا اندے سامنے آ کے موت ماتم کرنا شروع کیتا نے رب عیسیٰ دے واسطے جلدی رسا سارے حال دے وین جلدی رسا سارے حال دے وین آدھا کیڑی شے پوچھ دیا کیا دینے سارے کہنے ساگی ہوتے جن دی ہون مسلا دی آئے او میں صدقے تھی وہاں یہ موزہی ہون مسلہ دی پئیے اکے مستور دا پوری آگے جنی آس ختم تھی گئی ساکو مال کھلائی پجرے دی اکیڑے رنگ وچ جی دی پئیے جڑی کسدا دیکھ کے سین رنگ لاوی نہیں اگلا وین سن ناراض رکھی وے لیکن پنوے دی ماں دکھا موری موری ماما لے جو دو ہاتھ پرا ماتا ہے بی بی آدھے جاندی تازی دہاری لہدی پئیے یہ ساگت میں ڈالا لے تے ایک پھپی پا لیا ہے اے پرکیاں بھی جو یندی عمر اٹھارہ اگے میں مضمون کدی بند نہیں پڑا آج معلوم تین مکان جھلڑ آگئی جوانا آج میں ضرور بند پردا باویں پرداش کرے تھے باویں نہ کرے اے عباس دا اللہ میں تے غیرت بن جوان بیٹھر چوتھا چوتھا چاچا ایسا ہے سابران دے سلطان دی سانتے آنکھ بند تھی گئی ہے جڑے حسین دی آنکھ بند تھی ہے زینب اچھی رنی ہے اوہلے بچے انچے رنے ایوے بیلی سائنس حسین دو مخاطب ہوئی ہے بی بی آدھی ہے آنکھ بند نہ کر قرآن سنا ہونے دیکھ میں کس دی واہ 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 روارا لا نہیں مسائے میں پورے ملکی پھنا ہوئے میں بند کیوں پڑھا ہوں میں تک پیشی سنوا ہوں پانچ منٹ میں چاہنا جوان منہ پہ ماتم کرن شاباش رومان آگا علی دی دھی رنگ لاوی قاتل شراب پیندے پائن مقتول جا تھیاں تے بھیڑی چپ جناب فضا تروائے تے میں ہٹے پتلی کوئی نہیں بارش کوئی نہیں میری کانڈ پسکتی ہوئے دیئے میں پچھا تری ٹیلی دی دیئے موہ تے ماتم کھری کرے دیئے کہ پھر آنکھ اٹھئی میں ماتم نوی کی تا پیکی گلی ماتم نوی کی تا پہلی پیشی تے گھبرا گئی حد یمہ میں پھر آدھر اللہ کس گئی ہوا میں پیکی گلی جمار گئی ہوا میں منظر نوے کا او جے پھر آمختیار آگیا ہے میری چادر کو شاباز کو شرم آدھے زمین آرے پاسے بیکھے میری چادر ہی کوئی نہیں مختار آگیا سلام نہیں ولایا ابن زیاد آدھے تو میرا قیدی ہے آدھے تیرا قیدی نہ میں پیر حسین دی محبت دا قیدی ہوں آدھے مختار رون دا کیوں ہے آدھے بچے مرنی تری چھیرات میں خواب جٹھا ہے میں جٹے خون دا دریا ہے جنگ وچ میرا پیر حسین لڑتا ویدہ ہے میرے پیر دی چار سال دی بچی ہے نئی قرآن جا کے دل دی ودی ہے حد مسلمان آپ آجا شابہ شروعان اللہ حسرہ حسرہ ماتم کرن اللہ اجازت لے ہوں میں چاند انتے دے کے بچے رون دے بیٹھے یہ کوئی میری جی چاچا میں تیری چھتی دے
ਤੇ ਤੇਰਾ ਮੈਂ ਐਲਾਨ ਸੁਣਾ, ਮੈਂ ਦਰਬਾਰ ਚ ਆ ਗਈਆਂ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਸੁੱਚੇ ਦਾ ਖੜਾ। ਇਹ ਸਿਆਲਕੋਟ ਟਾਗਰ ਦਾ ਇਲਾਕਾ ਤੇ ਗੈਰਤ ਮੰਦੋ ਅਕਸਰ ਕਾਲੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾ ਕੇ ਜਵਾਨ ਬੈਠੇ ਅਦੇ ਮੁਖਤਾਰ ਰੋ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤੇ ਕੋ ਹੁਸੈਨ ਇੱਥੇ ਹੀ ਮਿਲੇ ਨਾ, ਹੁਣ ਸਜਦਾ ਮੈਂ ਕੋ ਮਾਫ ਕਰਾਈ ਦੇ ਬੱਚੜੇ ਮਰੇ ਨੋ ਜਵਾਨੋ ਮਰਵਸ ਤਖ ਦੀ ਤ੍ਰੀਜੀ ਪੌੜੀ ਤੂੰ ਬੇਵਤਨ ਦਾ ਸਰ ਚਾਹੇ ਨਾ ਜੇ ਦੀ ਖੜੀਏ ਫੇਰੀ ਦੇ ਦਿਆ ਖੜੀਏ ਤੀਆਂ ਦੇ ਦਿਆ ਖੜੀਏ ਹੁਸੈਨ ਕੋ ਉੱਥੋਂ ਪਕੜੇ ਸੀ ਜਿੱਤਾ ਪਤੂਲ ਕੰਘੀ ਦੇ ਦੀ ਅਦੇ ਹੁਸੈਨ ਜਾਰੀ ਸਫ਼ਰ ਮੁਖਤਾਰ ਰੁਮਾਲ ਲਹਾਏ ਸੱਜੇ ਜਲੂਲ ਖੱਬੇ ਖੱਬੇ ਜਾਂ ਸੱਜੇ ਦਾੜੀ ਅਕਬਰ ਤੇ ਅਸਗਰ ਦੇ ਖੂਨ ਚ ਰੰਗੀਨ ਦੱਸੇ ਲੱਭ ਚੁੰਗਿਆ ਦੇ ਮਕਤੂਲ ਕਿੱਥੋਂ ਦਾ ਵਸਦੇ ਜਵਾਬ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਡਾਰੀ ਪੁੱਛ ਗਈ ਹੈ ਜਲਦੀ ਦੱਸਾ ਬਜ਼ੁਰਗ ਲੱਭ ਖੁੱਲ ਗਏ ਸਰ ਤੜਪ ਗਈ ਹੈ ਹੱਕਾ ਮਾਰ ਕੇ ਦਾ ਮੁਖਤਾਰ ਸੱਜੇ ਖੱਬੇ ਨਵੇਂ ਕੇ ਮੇਰਾ ਫੇੜੀ ਦੇ ਪੁਰਕੇ ਗਏ ਸਰਦਾਰ ਆਇਆ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਜ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਮਾਇਆ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਦੋ ਮਿੰਟ ਮੌਜਾ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਮਾਇਆ ਜਿਹੜੇ ਪੱਕ ਲੱਗੇ ਜੋ ਮੇਰਾ ਪੀਰ ਮਾਰਗ ਨਾਰਾ ਤਕਬੀਰ ਬੁਲੰਦ ਕੀਤਾ ਸੰਜੀਰ ਪਰੇ ਵੱਲ ਪਾਏ ਸਿਪਾਹੀ ਕੋਲੋਂ ਤਲਵਾਰ ਖੱਸੀ ਐਸ ਅਦੇ ਬਗੈਰਤ ਮੇਰਾ ਪੀਰ ਮਰਾ ਕੇ ਕੁਰਸੀ ਤੇ ਬੈਠਾ ਰਸ ਇਹਨੂੰ ਮੁਕਤਾਰ ਇਹਨੂੰ ਜ਼ੈਨਬ ਦੀ ਕੂ ਕਹੀ ਅਜੇ ਸੱਜਾਦ ਜੰਗ ਨ ਕਰਨ ਮੇਰੇ ਯਤੀਮ ਡਰ ਗਏ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਰੋਵਾਲਾ ਲਾ ਦੂਏ ਪਿਉ ਪੁੱਤਰ ਦੌੜਨ ਬਣ ਕੇ ਮੁਖਤਾਰ ਦੀ ਕੰਢ ਤੇ ਹੱਥ ਲਾਇਸ ਚਾਚਾ ਮੁਖਤਾਰ ਅਦੇ ਕੌਣ ਹੈ ਮੈਂ ਕੋ ਮਨਹੂਸ ਮਕਾਮ ਤੇ ਚਾਚਾ ਸੁਧਰੋ ਲਾ ਅਦੇ ਝਿਕ ਨਰੇ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਫਤਰੀ ਦਾ ਸੱਜਾਦ ਅਦੇ ਕੀ ਲੁੱਟ ਬਹਿ ਗਈ ਹੈ ਅਦੇ ਚਾਚਾ ਪਿੱਛੇ ਨਰੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸੈਨਾਵੇ ਜਵਾਨ ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਦਾਮਨ ਛੋੜ ਕੇ ਮੁਖਤਾਰ ਦੇ ਚਕਿਰ ਤੂੰ ਹਾਲਾ ਚ ਪਏ ਨੇ ਕੁਇਆ ਦੇ ਚਾਚਾ ਮੇਰੇ ਕੰਨ ਜ਼ਖਮੀ ਕੁਇਆ ਦੇ ਮਾਮਾ ਮੈਂ ਤਮਾਚੇ ਛਲੇਂਦੀ ਰਹੀਆਂ ਬੱਚੇ ਮਰਵੇ ਸੋ ਇੱਕ ਬੀਬੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਪਰੇ ਰੋਂਦੀ ਖੜੀ ਏ ਰੋ ਕੇ ਅਜੇ ਕਲਾ ਹੱਸਦਾ ਕਾਤਿਲ ਅਕਬਰ ਦਾ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਦੀ ਸਾਗ ਦੇ ਕੋਲੇ ਬੀਬੀ ਅਜੇ ਜੇ ਵਸ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਜੀ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਮੁੱਕ ਗਈ ਹੈ ਮਜਲਿਸ ਮੁਕਾਨ ਤੇ ਅੱਗੇ ਦੇਵਣੀ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਤੇਰਾ ਦੀ ਆ ਪਾਣਾ ਤੇਰਾ ਦੀ ਆ ਤੇਰੇ ਬੱਚੜੇ ਜੀਵਨ ਹੁਣ ਪੇ ਮੁਕਾਨ ਇੱਥਾ ਹੈ ਇੱਕ ਬੱਚੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਕੰਨ ਜ਼ਖਮੀ ਹਨ ਜਿਹਦੇ ਪੇਰ ਜ਼ਖਮੀ ਨਾ ਬੱਚਾ ਇਵੇਂ ਪੇਰ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਗੁਲਾਬੀ ਇੱਤਰ ਦੇ ਕਤਰੇ ਜਾ ਰਹੀ ਹਨ ਹੱਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਦੇ ਬੱਚੀ ਦੇ ਕੰਨ ਕਈ ਜ਼ਖਮੀ ਕੀਤੇ ਇਹਦੇ ਪੇਰ ਜ਼ਖਮੀ ਕਈ ਕੀਤੇ ਨਾ ਦੇ ਸਕੀਨਾ ਆਪ ਦਾ ਸਮੇਂ ਮਰ ਵੈਸਾ ਉਹ ਕਿਆ ਦੇ ਤਕਦੀਰ ਦੀ ਵਾਰੀ ਇੱਕ ਮਨ ਲੜ ਤੇ ਮੈਂ ਕਾਫਲੇ ਤੂੰ ਰਹਿ ਗਈ ਹਾਂ ਮੈਂ ਯਤੀਮ ਜੋ ਹਮ ਮੇਰੇ ਗੋਲਣ ਕੀਤੇ ਮੇਰਾ ਫੁੱਫੀਆਂ ਵੀ ਲੈ ਪਈਆਂ ਸਜਾਦ ਤੇ ਪਹੁੰਚਣ ਤੂੰ ਪਹਿਲੇ ਲੱਭ ਇੱਕ ਜ਼ਾਲਿਮ ਕੋ ਪਈਆਂ